أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال لكم تي آية تلاوة كن لهم في جيب ترخاص كرون كنت چیز حرام یا حلال ہی سلسلات احتیاط کر سب کا حکم دن گلو تو کہ اللہ چا علاوہ کنیا ہے تو اختیار نہ ہے کہ کنت چیز حلال یا حرام برن اپنے طرف انتہی کرون اتا جو کنتی آیت و تلاوت کرن گے لیے جب درخواست کرن پرنی قومہ سری اللہ سو کا معاملہ ہوتا گناہ چی نحوست کا رہتا تو اللہ تعالیٰ سنگلاتے فرموتا اللہ تعالیٰ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا مَا قَصَصْنَا عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ جو کنتی منچ یہودی دالے تنچو پر ہم نے امی تی چیزو حرام کے لے جی کون تی چیزا بابت تم کا پہلا می سنگلا ہے وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون امی تین چو پر ظلم کہہ اللہ ہے لیکن تین خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہوتے ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهاله ثم تابوا من بعد ذلك واصلحوا ان ربك من بعدها لغفور رحيم بجی تم سو پروردگار تی مانچا سبب جی کون کل نہ تن غلط کام کہہ لے بجی تیجا مک توبہ کہہ لے یعنی اپنی اصلاح کہہ لے تم سو پروردگار تیجا مک تن کے سبب بخشش کرتے رہنی اللہ مہربان بٹے انگا اللہ تعالیٰ ایک چیز خاص کرن سنگتا کہ گناہ چی نحوست کا گناہ انسانہ بھلی سکیزن محروم کرتا ہمیں خود اپنے دلی نے تب پلتے بٹے کہ گناہ جی کسی بڑھتے گیلے اللہ کی نافرمانی بڑھتے گیلی تیرین کٹلی چیزاں ہمیں محروم جاتے بٹے احساس نہ ہمیں بلتا کہ اسی ظلم ڈالی ہی پابندی پڑھ لی تھی پابندی پڑھ لی نہیں پڑھتا کہ کہیں سب چیزوں یہ ہم چی گناہ چی نہ ہو سکتو ہی کہ ہم چے اوپر پابندیوں بڑھتے اس لگ لیٹے بیڑیوں بڑھتے اس لگ لیٹے ہم کو احساس نہ ہمیں ہی نوعیتن ازمین ہے یہ طریقہ ازمین ہے کہ ہم چی گناہ ہم چی اوپر کن کن تے خراب اثر گلتے وٹے کا بولن انگا اللہ تعالیٰ جی گنتی کی سنگلہ ٹے ہیں ہم یہ اپلو پس مندر سمجھ دوران غور کرو کس جی گنتی یہودی ہوتے تنچی جی گنتی گناہ ہوتے گناہ چی بدولت بلی سر چیزوں تنچین اوپر حرام کروں گے لی بلکہ اللہ چی بلی سر نعمتان تین محروم کروں گے لی یہ جانو پڑے سورة الانعام بتر اللہ تعالیٰ بلی تفصیلیں سنگلاتے سورہ مائدہ بھی تر کو بلی سچی تو سنگلاتے سورہ انعام بھی تر اللہ تعالیٰ سنگلو کہ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ کہ جی گندے یہودی ہوتے تنچے سبب جی گندے ناخ اصل لے جی گندے جانور ہوتے پنجا اصل لے تیسلی جانور حرام کیوں لگے اسی کس وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا اِلَّا مَا حَمَلَ الظُّهُورُهُمَا أَبِ الْحَوَایَ او مُخْتَلَطُ بِعَوْمُ کہ جی گنتے گائے ایسے بکڑیوں ایسے ہے جی کو مادے دن کے سبب حرام کے لوں اللہ ہے کہ تے ہاڑا لاگو نہ سے یا پوٹا چے بری لاگو نہ سے تے الگ چیز یہ کہ کاڑو دانا یا ماسا سر ایک دم ملو نہ سے تی چیزوں الگ لیکن عام طور پر ہے جی گنتی چربی رہتا مادے رہتا تے تن کے سبب حرام کے لوں کہ کیا کہہ لو ذالک جزیناہم ببغیہم تنچی جو کنتی بغاوت ہوتی سرکشی نبیاں قتل کہہ لے فبظلم من الذین ہادو حرمنا علیہم طیبات احلت لہم
وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل. سگلی تفصیل اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ میں تر کو سنگ لو کہ دن سود کھاتے ہوتے منشا غلط طریقہ پر کم ہوتے ہوتے انبیاء ستوتے ہوتے یہ بلی سر چیزوں دن کے سنگ لے ہیجن دن کا بلی سر پاک چیزان حلال چیزان اللہ تعالیٰ محروم کے لو یہ اصل اللہ تعالیٰ ان کا سنگ چاہتا کہ اللہ تعالیٰ بلی سر گناہ چی بدولت بلی سر حلال چیزن کو انسان محروم کرتا تنگا اللہ تعالیٰ باقاعدہ نبی تر محروم کرتا تو ہنگا ہم کا اللہ تعالیٰ اس لیے ظالم حکمرانہ مسلط کرتا انہیں ہی سب چیزوں ہم جو پر تنگ کرتے ہوتا زندگی جو تھی آزادی رہتا کہ آزادی اللہ تعالیٰ تنگ کرتے ہوتا ہم کا احساس رہنا ہے دا پندرہ اور چلو تجا آدھی ڈالے ہم کا کل ہے جو نا فڑے کا عادت کتلی آزادی ہوتی تب منشا تمہیں پوچھا پناس ورسا ساٹھ ورسا فٹلی جگہ تھی سدھان منچے وڈے انی اتنا جی جگہ نوجوان ہوتے ہیں جی زندگی بھی تین جگہ پوچھا تین چی زمانت کتلو سا آزادی ہوتی زپوچی پڑوچی شکوچی عبادت چی کھانا پینا کموتا کون کون تیج الگ الگ نہ نظموا یعنی آس پلا تک ہمیں موازنہ کرو کسی ہمیں محروم رہتے واٹ ہی سامت گناہ چی بدولت جانتے ہیں تیر اللہ تعالیٰ سنگ لو کہ وعلی الذین ہادو حرمنا ما قصصنا علیک من قبل جے کون تی منچے یہودی زالے نی یہودی اختیار کہہ لے امی تنچے اوپر تی چیزوں حرام کے لے جے کون تی چیزوں فڑے تنچے کڑے بیان کے لے یعنی سورہ انعام بتر تیجی تفصیل آئی رہتے ہیں لیکن اللہ بتا ہما سلم نہ ہو یہ چیزوں تنچے اوپر جب ہمیں حرام کے لے یہ حرام کرو ہمیں تنچے اوپر ظلم کہہ لے یہ تنچے علاج سبب کہہ لو یا ڈاکٹر اگر ہمیں علاج کرو حضرت باس تے مان بعض بیماری ہو جانا بندہ تمہیں ہے خاؤ نہ کھات تے خاؤ نہ کھات تے خاؤ نہ کھات ہی کھیکا تیلا چے خاؤ نہ کھات لون زیادہ خاؤ نہ کھات تیک زیادہ خاؤ نہ کھات گوڑ زیادہ کھاؤ نہ کھا ہی کھیکا سمجھتی ہم چی علاج سبب سمجھتی بعض خرابی ہم چی بدنا بھی تر اس لیے زیادہ کہ اگر تی چیزیں اگر ہمیں علاج کہل نہ تر ان تی بیماری ہو سکتی مشکل رہتا اسی کا اللہ تعالیٰ ہم چی علاج سبب بھلی سر ہم چی سبب تربیتی چیزوں کرتا بھلی سر چیزوں ممنوع کر اگر یہ چیزوں میں ولخل ہے اللہ ری رجوع کہہ لے اپنی اصلاح کہہ لے بھی اللہ تعالیٰ تیس چیزوں پورنی جگہ تھی آزادی ہوتی پورنی جگہ تھی نعمتوں ہوتی اللہ تعالیٰ واپس پٹوتا تیز اللہ تعالیٰ سنگل ہما ظلم نہ ہو ہمیں اگر تنچے اوپر حلال چیزوں حرام کہہ لے حلال چیزوں دیں گے محروم کہہ لے ہمیں تنچے اوپر ظلم کہہ لیں ولیکن کانوا انفسہم یظلمون تین خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہوتے اللہ کی نافرمانی کرون انبیاء قتل کرون سود خان حرام طریقوں پر مال خان اسی ناخادر لے کام کرون اپنا تین محروم کہہ لے اپنے اوپر ظلم کہہ لے تو جی سزا بتر اللہ تعالیٰ تنکا بھلے سر اپنی نعمت محروم کہہ لو ثم ان ربک للذین عملوا السوء بجہالۃ لیکن اللہ تعالیٰ اللہ مہربان اللہ رحیم اگر ہم کہتے ہیں گناہ ذاتے ایسے ہمیں محروم ذاتے وڈے ہم کا مایوس کرنا اللہ تعالیٰ مایوس ہونا خا تم چی گناہ کرتا خراب اثرات پڑتے لے لیکن یہ گناہ یہ جو دور کو آتا جی کپڑے کسی میلا دیتا کپڑا اوپر کہیں اڑلے استلو اڑلی یا کون تو کپو پڑ لو کپڑے پڑو کسی کا دکڑتا گھلو جی مند آنا لیکن اتنا اس لیے کیمیکل ہے تو گھالا تمہیں کہاں نہیں دھوا کپڑے پورا صاف جاتا پھوڑے کسی ہوتے کسی کا جاتا اسی کا توبہ ہمیں توبہ کرتے ہوتے لے جگہ گناہ سو دھبو لگلا ہا جگہ تو کپے لگلی ڈے یعنی ہم چی جگہ دل ایک دم کالے ڈالا ہا ہمیں توبہ کرتے لے اللہ تعالیٰ سبز دھوتے لو توبہ جی دار اللہ اگڑوں دور لاٹ کے توڑ لو گنہ کر دو تیز اللہ تعالیٰ سنگتا کہ تینکا اسی ہمیں محروم کہہ لے اگر تمہیں کس لیے غلطوں کرتے بٹے مایوس ہونا مت ثم ان ربک للذین عملوا السوء بجہالۃ سنگتا کہ تم سو پروردگار جی کون تھی منچے کل تم غلط کام کرتا یہ جن اللہ تعالیٰ سامو چاہتا کہ کاس برن کن جو غلط کام کرو کس نہ جائے غلط کام جی کون جاتا گناہ جاتا کل نہ تم ذالے حرکت نہ کاس برن کرو نہ جائے یہ تو ہوں مطلب نہ کہ کاس برن اگر کن جو گناہ کہہ لے ترین تو یہ توبہ اللہ قبول کرنا وہ مطلب نہ کاس برن کیلن کو اللہ توبہ قبول کرتا لیکن فرق کا رہتا مانوس کل نہ تو نادانی بتر کہہ لو غلطیں کہہ لو غلطی ترین فوراً احساس ذرا ترین فوراً رجوع کرتا کلون جی کن کرتا تو شریعت سے مذاق اڑ اللہ بری کرتا اس لیے مانچا عام طور پر توبہ جی کا توفیق ملنا جے کون سے کاس برن گناہ کرتا کاس برن شریعت کی مخالفت کرتا کاس برن اللہ کی نافرمانی کرتا تین توبہ کے توبہ قبول لگا
لیکن عام طور پر چونکہ ہیں اللہ کی شان بہتر کاج پر گستاخی کرتا تھا شریعت چی ایک قسمان مذاق اڑاتا تھے تاسب اس لیے منشا عام طور پر توبہ چی توفیق بلنا تے اللہ تعالی انگا سان گلو کہ کاج پر ترین کروگت نہ جائے اگر نادانی چری غلطی سری کنجن غلطی جالی غلط کام کہہ لے ثم تابو من بعد ذلک پی تے جمع کے توبہ کہہ لے توبہ بلن اللہ کڑے رجوع کرن اپنے گناہ کی معافی مانگ لے واصلحوا علی توبہ توبہ کر مکچو بے سلنا ہے جے کون تے گناہ زلا تے کی اصلاح کو کہہ لے یہ لوگ کہیں توبہ کہہ لے تینا بیج گناہ کہہ لے انگا توبہ کہہ لے یہ جن ایک مذاق زلا بنتا ہے کوشش کرو کہ توبہ کر دینے نہیں نیت رہو کا دوبارہ ہے کام ہمیں کروں نہ جے ہاں اللہ نہ کرو غلطی زالے انسان تم کے ناتے الگ کس کاج پر مجھے کروں نہ جے تاسب اللہ شرط لو رب اصلحو توبہ کہہ لے انی بیج اپنی اصلاح کہہ لے تے گناہ حسن اپنی اصلاح کہہ لے ان ربک من بعدها لغفور الرحیم اس لیے توبہ کر تم سب پروردگار اس لیے منشا معاف کرتا تو بولو مہربان بولو رحیم واٹے تمہیں کٹلوں گناہ کروں گے تلے تیجے در پسند واپس رسو جنا اگر ہمیں اخلاص سریا اللہ ترین بہرحال ہی آیت بتر ایک چیز ترین ہی سنگلے کہ مانوس گناہ کرتا ترین اللہ چی بھلے سر نعمتیں اللہ تعالیٰ دے کا محروم کرتا دوسری چیز سنگلے جے گناہ پر کہے اللہ کی آفت دیتا پٹکا دیتا ترین اللہ تجھے پر ظلم کرنا ہے تین خود اپنے اوپر ظلم کرتا تے تو انجام تو رہتا تیسری چیز جب انتے رہ لے کہ مانوس کلن کروں گناہ کروں نہ جے اگر کلنا تم کے گناہ سالے ترین فوراً تک اللہ ری رجوع کروں توبہ کروں گا چوتھی چیز توبہ کے علامت کے توبہ پر قائم رہوں گا تے گناہ حسن اپنا پر دور کروں گا پانچویں چیز اللہ وڈو مہربان واٹے ہمیں کہ تو مایوس ہونا جے اللہ تعالیٰ ہی سے حقیقت ان کے دل آپ ادھر گھروں اپنی زندگی کی ہم قسم میں اصلاح کی توفیق دو آمین واخر دعوانا الحمدللہ.